बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से खुदावंद आपके साथ हो। इंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक उसके 17वें बाब में से एक दिन ऐसा हुआ कि यीशु यरूशलेम को जाते हुए सामरिया और जलील के बीच से होकर जा रहा था, और जब वो एक गांव में दाखिल होने लगा तो 10 मबरूस आदमी उसे मिले। वो कुछ फासले पर खड़े हो गए और बुलंद आवाज करके बोले, ए यीशु, ए उस्ताद, हम पर रहम कर। उसने देखकर उनसे कहा कि जाओ अपने आप को काहिनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। उनमें से एक ने जब देखा कि मैंने शिफा पाई है तो बुलंद आवाज से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और उसका शुक्र करता हुआ उसके कदमों पर मुंह के बल गिरा, और वो सामरी था। यीशु ने खिताब करके कहा, क्या 10 पाक साफ न हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और न पाए गए जो लौटकर खुदा की तमजीद करते? और उसने उससे कहा, उठकर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे बचाया है। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ किए जाएं। मसीह खुदा में प्यारे भाई और बहनों, आज हम बड़ी शादमानी के साथ पाकमा कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर 28वें इतवार की इबादत में शामिल हैं। आज की तलावतें हमारी ईमान और ईमान में हासिल किए हुए फल पर शुक्रगुजारी की तरफ तवज्जो मबजूल करवाती हैं। प्यारे भाई और बहनों, पिछले इतवार हमने सुना था कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द उससे कहते हैं कि ए खुदावंद, हमारे ईमान को बढ़ा। ईमान दरअसल क्या है? ईमान अगर लुग़वी तौर पर हम देखें तो इसका मतलब भरोसा करना, तवक्कुल करना, उम्मीद करना के मानी है। लेकिन जब हम बाइबल मुकद्दस के नुक्ता निगाह से देखते हैं तो इब्रानियों के नाम खत उसके 11वें बाब की पहली आयत में लिखा है कि ईमान उम्मीद की हुई चीज़ों की माहियत और अनदेखी चीज़ों का सबूत है, जिसका मतलब है कि ये हमसे तकाजा करता है कि उस खुदा पर कामिल ईमान और भरोसा रखें जिसने हम सबको तख्लीक किया है, जिसने ये सारी कायनात जो है बनाई है। उसी पर ईमान रखते हुए खुदा ने जब अपनी कौम को चुना तो उस कौम पर बहुत सारी मुश्किलात, तकलीफ़ें, आजमाइशें आईं। उन आजमाइशों में से एक आजमाइश ये भी थी कि अरामियों ने बनी इसराइल कौम पर हमला किया और उनमें से कुछ लोगों को असीर करके वो अपने वतन को ले गए, जिनमें एक छोटी लड़की थी। जब हम आज की पहली तिलावत का जिक्र करते हैं तो आज की पहली तिलावत में नुमान कोड़ी का जिक्र है। और नुमान कोड़ी जब अलीशा नबी के पास आता है तो वो दरअसल वही बनी इसराइल की छोटी लड़की है जिसके ईमान के वसीले से वो आज यानी नुमान कोड़ी बनी इसराइल में अलीशा नबी के पास आता है ताकि वो आकर फरियाद करे और फरियाद करने के साथ ईमान रखे और ईमान रखकर अपनी बीमारी से शिफा पाए। उसका जो हमसफर, उसका जो खादम था, वो भी उसकी मदद करता है और कहता है कि ईमान के साथ तू इस दरिया में जिसका जिक्र नबी ने किया है उसमें 7 दफा गोता ले, ईमान रख। और जब वो ईमान के साथ ये काम सरंजाम देता है तो उसका गोश्त एक छोटे लड़के की तरह हो जाता है। प्यारे भाई और बहनों, ये ईमान ही था जिसने नुमान कोड़ी को उसके मर्ज से शिफा बख्शी है। आज की इंजील मुकद्दस में भी हमने 10 कोड़ियों का जिक्र सुना है, और उन 10 कोड़ियों में सिर्फ एक कोड़ी जो है वो भागकर खुदावंद यीशु मसीह के पास लौटा है ताकि वो अपनी शिफा पर, उस मोजज़े पर जो खुदा ने उसकी जिंदगी में किया है, उसको सामने रखते हुए खुदा का शुक्रगुजार हो। दरअसल वही क्यों लौटा है? क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह भी इसी बात का सवाल कर रहे हैं कि क्या 10 पाक साफ नहीं हुए? फिर वो बाकी 9 कहाँ हैं? क्या उन पर यह लाजिम नहीं था कि वो लौटकर खुदा की तमजीद करते? प्यारे भाई और बहनों, सामरी दरअसल क्यों लौटा है? सामरी इसलिए लौटा है
کہ اس کی زندگی میں خدا نے اسے پیار ہی زیادہ کیا ہے۔ پہلے نمبر پر تو جب خداوند یسوع مسیح ان سے کہتے ہیں کہ جاؤ جا کر اپنے آپ کو کاہنوں کو دکھاؤ، خداوند یسوع مسیح ایسا کیوں کہتے ہیں؟ خداوند یسوع مسیح ایسا اس لیے کہتے ہیں کہ جس مقام پر وہ لوگ یعنی یہ مبروس، یہ کوڑی جو رہ رہے تھے، یہ ان کے معاشرے سے، ان کے محلے سے، ان کے گھر سے دور تھا، وہ اپنے خاندان سے دور ایک ویران جگہ پر زندگی بسر کر رہے تھے، ان کے ساتھ لوگوں کا کوئی میل جول نہیں تھا، کسی قسم کی رسم میں، کسی بھی معاشرتی جو کام تھے ان میں وہ حصہ نہیں لے سکتے تھے، کیونکہ یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ بیماری ایسی بیماری ہے جو ایک سے دوسرے تک منتقل ہو جاتی ہے۔ پیارے بھائی اور بہنوں، اس بیماری سے بچنے کے لیے یا دوسروں کو محفوظ رکھنے کے لیے کوڑیوں کو لوگ علاقوں سے باہر بھیج دیتے تھے اور ان کو ایک گھنٹی جو ہے وہ دی جاتی تھی، یا وہ بلند آواز سے دور سے کھڑے ہو کر پکارتے تھے کہ ناپاک ناپاک۔ آج کی انجیل مقدس میں بھی ہم نے سنا ہے کہ جب انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو دیکھا ہے تو دور فاصلے پر کھڑے ہو کر خداوند یسوع مسیح کو پکار کر اس سے رحم کی التجا کرتے ہیں۔ پیارے بھائی اور بہنوں، آج خداوند یسوع مسیح ان کو جب بھیجتے ہیں تو وہ اس لیے ان کو بھیجتے ہیں کہ وہ جو معاشرے سے رد کیے گئے ہیں وہ اب جا کر اپنے آپ کو کاہنوں کو دکھائیں، تاکہ کاہن اس بات کی تصدیق کریں کہ اب یہ پاک صاف ہو گئے ہیں اور دوبارہ سے معاشرے میں معمول کے مطابق زندگی جو ہے وہ گزار سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ دوبارہ سے اپنی تمام مذہبی رسومات اپنے لوگوں کے ساتھ مل کر، یعنی اپنے لوگوں سے اور خدا سے دوبارہ سے متحد ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ جو سامری ہے، سامری خدا کے پاس لوٹ کر اس کا شکر ادا کرنے کے لیے کیوں آیا ہے؟ کیونکہ خدا نے اسے پیار ہی زیادہ کیا ہے۔ خدا نے اسے پیار کیسے زیادہ کیا ہے؟ ایک یہودی ہسٹورین جوزفت اور یہودی روایات جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ جو سامری تھے ان کے بارے میں ایمانی لحاظ سے یہ خیال کیا جاتا ہے کہ ایک تو وہ خدا کو مکمل طور پر نہیں مانتے ہیں، اور دوسرے نمبر پر وہ بہت سارے دوسرے بتوں کی پوجا بھی ساتھ میں کرتے ہیں، یعنی آدھے یہودی اور آدھے بت پرست ہیں۔ اس لیے یہودی ان کے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہیں رکھتے تھے۔ ایک تو یہ ان کا مقصد تھا، ایک تو یہ ان کی وجہ تھی کہ وہ معاشرے سے رد کیے گئے ہیں، اور دوسرے نمبر پر اس کو کوڑ کا مرض جو ہے وہ لاحق تھا، جس کی وجہ سے وہ معاشرے سے رد کیا گیا، یعنی دوہرا ملاپ اس کا اپنے خاندان کے ساتھ اور خدا کے ساتھ ہوتا ہے، اور خدا کو پہچان کر اب وہ ایک خدا کو سجدہ کرتا ہے، ایک خدا کی شکر گزاری کرتا ہے۔ اور شکر گزاری پیارے بھائی اور بہنوں دراصل یہی ہے کہ ہم نے خدا کو اپنی زندگی میں دیکھنا، اس کے تمام فضائل کو دیکھنا، اور ان عجائب کاموں کو اپنی زندگی میں پہچاننا جو ہر روز ہر لمحہ ہماری زندگی میں خدا انجام دیتا ہے، اور ان کے وسیلے سے یہ ہم پر واجب ہو جاتا ہے کہ ہم خدا کا شکر ادا کریں۔ ہم مسیحی ہوتے ہوئے اپنی زندگی میں جب اپنے خدا کو دیکھتے ہیں تو ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور ہماری لتوریاں میں سب سے اہم پہلو پاک یوخرست کی اقدس قربانی گزارنا ہے، کیونکہ یوخرست کا مطلب ہی شکر گزاری ہے۔ اور جب ہم یہ قربانی خدا کے حضور گزرانتے ہیں تو اس لیے کہ خدا نے ہمیں نئی زندگی عطا کی ہے، اور جیسے ہی ہم اس کے پاک بدن اور خون میں شرکت کرتے ہیں تو وہ ہمیں زندگی کی فراوانی عطا کرتا ہے، کیونکہ باپ نے بیٹے کو دنیا میں بھیجا ہی اس لیے تھا کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ مگر یہ زندگی ہم سے تقاضا کرتی ہے کہ ہم اس خدا کو مکمل طور پر مانیں، اس کی عبادت کریں، اور جو کچھ ہمیں عطا کیا جاتا ہے ہم اس کا پرچار بھی کریں، کیونکہ پاک ماس کے آخر میں جب فادر جی یہ بات کہتے ہیں کہ عبادت ہو چکی، سلامتی سے جائیں، تو ہم جواب دیتے ہیں خدا کا شکر ہو، جس کا مطلب ہے کہ ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ خدا نے ہمیں حقیر نہیں چھوڑا بلکہ اس نے ہمیں قابل سمجھا ہے کہ ہم نجات کے اس کام میں اپنا کردار ادا کریں۔ اسی شکر گزاری کے ساتھ، اسی ایمان کے ساتھ اپنے مسیح ہونے کا ثبوت دیتے رہیں، تاکہ خدا یسوع مسیح کی وہ بات ہم میں کامل ہو جس طرح وہ کہتا ہے کہ لوگ تمہارے کاموں سے جانیں گے کہ تم میرے سچے شاگرد ہو۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔